Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bahut hi afsos ke sath ye khabar suni gayi hai ke Ambur ke mashhoor o maroof sahafi marhoom Jalal Mohammed Zackeria sahib ki ahliya ka انتقال ہو گیا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون. مرحومہ جلال زاہد احمد صاحب اور جلال ضیاء اللہ صاحب کی ماں اور مرحوم نری محمد صلاح الدین صاحب کی ساس ہیں. میت آخری دیدار کے لیے قادر پٹ مسجد کے قریب کے مکان میں رکھی گئی ہے. انشاءاللہ آج بروز جمعرات آمبور کی جامع مسجد میں بعد نماز ظہر مرحومہ کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مرحومہ کی مغفرت فرمائے اور ان کے تمام اہل و عیال کو جو غم میں مبتلا ہیں صبر جمیل عطا کریں. خدا حافظ. فی امان اللہ.